الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام, نماز تراویح کے بعد روزانہ ہم اور آپ شبہات کے عنوان سے متعلق مختلف مسائل, مختلف باتیں سنتے آ رہے ہیں. ہماری اور آپ کی جو گفتگو فی الوقت جاری ہے اس میں ہم اس مسئلے پہ بات کر رہے ہیں کہ شبہات جو لوگوں کے اندر پیدا ہوتے ہیں اس کے اسباب کیا ہیں, یہ شبہات کہاں سے آتے ہیں, لوگوں کے اندر کنفیوژن کہاں سے آتا ہے, ڈاؤٹ کہاں سے کریٹ ہوتا ہے, لوگوں کے دل و دماغ میں کسی بھی مسئلے میں یا کسی بھی شخص سے متعلق شبہات کہاں کہاں سے آتے ہیں. اس پر کافی باتیں کی اور آج انشاءاللہ اس سلسلے کا آخری مسئلہ بتاؤں گا. کل کے درس میں ہم نے یہ بات ذکر کی کہ جو لوگ اسلام کے مخالفین ہیں, دشمنان اسلام ہیں, کفار ہیں, وہ اسلام قبول نہیں کرنا چاہتے تو دو مقصد ان کے سامنے ہوتے ہیں, ایک تو اپنے اس اسلام کو قبول نہ کرنے کو صحیح ٹھہرانا, جسٹیفائی کرنا, اس کی جو ہے کوئی معقول وجہ بتانا. تو بتانے کے لیے کیا کر دیتے ہیں, کہتے ہیں نہیں ہم اس لیے قبول نہیں کر رہے ہیں کہ یہ اعتراضات ہیں ہمارے پاس, اسلام کے بارے میں یہ باتیں ہیں, اسلام ایسا ہے ویسا ہے. شبہات اسلام کے بارے میں اتنے پھیلاتے ہیں کہ سننے والے کو لگے واقعی ان شبہات کی وجہ سے وہ لوگ اسلام قبول نہیں کر رہے ہیں, تاکہ لوگ ان کو مانے, ان کا بھرم قائم رہے, لوگوں کے اندر اعتبار ان کا بنا رہے. اور دوسرا مقصد ان کا ہوتا ہے وہ دوسرے لوگوں کو, اپنے مذہب کے لوگوں کو اسلام میں داخل ہونے سے روکنا چاہتے ہیں, خود رکنے کے ساتھ وہ دوسروں کو بھی روکنا چاہتے ہیں, اس لیے شبہات پیدا کرتے ہیں. کل ہم نے بات کی اسلام سے متعلق غیر مسلموں کے شبہات کے بارے میں, آج ہم بات کریں گے مسلمانوں کے اپنے دائرے میں اہل بدعت کے بارے میں. جو لوگ بدعتی ہوتے ہیں نا, جب آپ ان کو سنت پر چلنے کی دعوت دیجئے تو ان کے سامنے بہت ساری رکاوٹیں, اصل میں ان کو یہ ہے کہ بھئی ہمارے اور آپ, ہمارا مسلک نیچا ہو جائے گا, یا ہمارا جو امام ہے, پیر ہے, ہم جس کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں, یا پھر یہ کہ ہمارا جو نظریہ ہے, ہماری جو فکر ہے, اس کو چھوڑنا نہیں چاہتے. عصبیت ہوتی ہے اپنی فکر, اپنی جماعت, اپنا امام, اپنا رہنما, ان سے عصبیت ہوتی ہے تو آدمی آسانی سے چھوڑنا نہیں چاہتا. لیکن سامنے سنت کی دعوت آتی ہے, کتاب کی دعوت آتی ہے, صحابہ کس دین پر تھے یہ بات آتی ہے, تو اب اسے وہ قبول کرنا ضروری ہے اس کے لیے, لیکن قبول نہیں کرنا چاہتا ہے تو کیا کرتا ہے. یہاں بھی دو وجوہات جو میں نے ذکر کی وہ آتی ہیں, ایک تو اپنے قبول نہ کرنے کو جسٹیفائی کرنا, اپنے سامنے دنیا والوں کے سامنے بتانا, ہم یہ پیغام, یہ دعوت, یہ مسئلہ اس لیے قبول نہیں کر رہے کہ ہمارے سامنے یہ شبہات ہیں, یا بعض اوقات اپنے متبعین کو قبول حق سے روکنے کے لیے حق بات کے بارے میں شبہات ان کے اندر پیدا کر دیتے ہیں. اور ایک تیسری وجہ بھی ان کے اندر ہوتی ہے, اور وہ وجہ ہے کہ کئی بار یہ خود جو ہے کنفیوژن کا شکار ہو جاتے ہیں. یہ حقیقت ہے کہ بہت سارے بدعتی ایسے بھی ہیں جو خود شبہات میں گھرے ہوئے ہیں, خود وہ سمجھ نہیں پاتے مسئلے کو صحیح ڈھنگ سے, کنفیوژن کا شکار ہوتے ہیں, اس لیے بھی وہ انہی شبہات کو پھیلاتے رہتے ہیں. میں چند مثالیں دوں گا تبھی بات آپ کے سامنے یہ واضح ہو پائے گی. دیکھیے آپ یہ بات جانتے ہیں, قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو یہ بات صاف طور پر بتائی گئی کہ غیر اللہ کے لیے سجدہ جائز نہیں ہے, غیر اللہ کو سجدہ کرنا جائز نہیں ہے.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے اللہ نے قرآن میں بھی حکم دیا اور احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا، یہ مسئلہ صاف ہے، غیر اللہ کے لیے سجدہ نہیں ہو سکتا۔ اب یہاں جو ہے شبہ کیسا پیدا کرتے ہیں، اب ظاہر بات ہے جو لوگ والدین کی قدم بوسی کے نام پہ باقاعدہ سجدہ کر لیتے ہیں، بعض لوگ مزارات پہ جا کے قدم بوسی کے نام پہ پورا سجدہ کر لیتے ہیں، اپنے پیر، اپنے بابا، اپنے فقیر کے سامنے جا کے سجدہ کر لیتے ہیں، آستانوں پہ جا کے پیشانی رگڑتے ہیں، یہ سجدہ ہے، لیکن اسے کیا کہتے ہیں؟ اب یا تو یہ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ سجدہ نہیں، یہ قدم بوسی ہے، یہ سجدہ نہیں ہے، یہ قدم بوسی، یعنی ہم قدم چوم رہے ہیں بس سجدہ نہیں کر رہے ہیں۔ یا بعض اوقات یہ کہتے ہیں، دیکھیے کہ قرآن میں خود اللہ نے بتایا ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے جب پیدا کیا تو فرشتوں کو حکم دیا کہ حضرت آدم کو سجدہ کرو، جب فرشتے حضرت آدم کو سجدہ کر سکتے ہیں تو ہم پیر صاحب کا سجدہ کیوں نہ کریں؟ ایک آدمی کے ذہن میں ایک شبہ کریٹ کرتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ یوسف میں فرمایا کہ حضرت یوسف کے خواب کی تعبیر جب نکلی قصے کے آخر میں، وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا، وہ سارے کے سارے بھائی جو تھے وہ سب کے سب سجدے میں گر پڑے حضرت یوسف کے سامنے، تو سجدہ کیے۔ جب غیر اللہ کا سجدہ یہاں قرآن میں خود بتایا گیا ہے تو کیوں نہ کریں؟ جبکہ اگر یہ مسئلے کی وہ تحقیق کریں نا، دیکھیے میں بتا رہا ہوں کہ شبہات پیدا کرنے کی بات، اس مسئلے کی تحقیق کریں گے، یہ مسئلہ بہت واضح ہے قرآن و سنت میں۔ قرآن و سنت میں یہ بات بتائی گئی کہ ایک تو عبادت کا سجدہ ہوتا ہے وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے کبھی جائز نہیں تھا، دوسرا وہ ہوتا تھا جسے کہتے ہیں کسی کو سلام کرنے یا ان کی عزت کرنے کا ایک طریقہ ہوتا تھا، یہ پچھلی امت میں تھا، پچھلی امتوں میں سے بعض جگہ بعض امتوں میں رہا ہوگا، لیکن اللہ کے نبی نے ہماری اس امت کو منع کر دیا۔ حضرت معاذ سفر سے لوٹ کر آئے، آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے انہوں نے سجدہ کیا، اللہ کے نبی نے پوچھا یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا اللہ کے نبی میں نے دیکھا کہ یہ یہود و نصارہ اہل کتاب اپنے مذہبی لیڈروں یا اپنے قوم کے لیڈروں کو سجدہ کرتے ہیں، میں نے سوچا کہ جب وہ اپنے مذہبی رہنماؤں کو یا اپنے لیڈروں کو سجدہ کر سکتے ہیں، آپ کو ہم بدرجہ اولیٰ کریں گے نا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا، اللہ کے نبی نے منع کر دیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پچھلی شریعت میں اگر جائز بھی تھا بطور تحیہ سلام کے کرنا، تو اس شریعت میں جائز نہیں۔ آدمی مسئلہ سمجھنا چاہے تو سمجھ سکتا ہے، لیکن اب آدمی کو اپنے مسلک کو بچانا ہے، اپنے متبعین کو مطمئن کرنا ہے، وہ یہ حدیث کبھی نہیں سنائے گا کہ اللہ کے نبی نے منع کیا ہے، لیکن یہ ضرور سنائے گا کہ اللہ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو فرشتوں سے سجدہ کروایا، اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف کے سامنے ان کے بھائیوں کو سجدہ کروایا، یہ ساری باتیں۔ دیکھیں اس طرح شبہات پیدا کیے جاتے ہیں۔ مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ کہ ہم اپنے مسلک کو بچا لے جائیں، اپنا جو بھی دھندا ہے، جو بھی اپنا معاملہ ہے، اسے بچا لے جائیں۔ اس انداز سے شبہات پیدا کیے جاتے ہیں، تو شبہات اہل بدعت کی طرف سے بھی آتے ہیں۔ اچھا ایک دوسرے انداز کی مثال دیتا ہوں، ایک دوسرے قسم کی ایک مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں۔ آپ دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان کے آداب بتائے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درود اذان کے بعد پڑھنے کا حکم دیا۔ اذان کے بعد دعا ہے، اذان کی اذان کے بعد درود بھی پڑھنا ہے، یہ دونوں سکھا۔ اب آپ جانتے ہیں کہ ایک مسلک کے لوگ بغیر درود پڑھے اذان نہیں شروع کرتے، اذان سے پہلے باقاعدہ درود پڑھتے ہیں، اقامت دینے سے پہلے درود پڑھتے ہیں۔ اب جب اس کو کہا جاتا ہے یہ بدعت ہے، بدعت کیا ہے؟ کوئی بھی ایسا کام کرنا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور شریعت میں نہ ہو، اپنی طرف سے ثواب کی نیت سے آدمی کر لے۔ اب یہاں اذان سے پہلے باقاعدہ پابندی کے ساتھ یہ جو درود چلتا ہے، اقامت سے پہلے یہ جو درود چلتا ہے، یہ بدعت ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن وہیں اذان کے بعد درود پڑھنا سنت ہے، اللہ کے نبی کا حکم ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دلائی ہے۔ اب آپ کے سامنے یہ مسئلہ رکھا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ اذان سے پہلے درود پڑھنا بدعت ہے، اقامت سے پہلے درود پڑھنا بدعت ہے، تو مسئلے کو دلیل کی روشنی میں بات کرنے کے بجائے دیکھیے لوگوں میں شبہ کیسے پیدا کیا جاتا ہے۔ کہتا ہے دیکھو یہ لوگ جو ہے گستاخ رسول ہیں، یہ رسول کے گستاخ ہیں، ان کو اللہ کے نبی کے نام پہ درود پڑھے تو بھی تکلیف ہوتی ہے،
یعنی بات جو لوگوں کے اندر متبین، اب بھولی بھالی عوام بیچاری ان کو کیا معلوم ہے، ان کو یہ لگتا ہے ہاں یہ درود پڑھ رہے ہیں تو درود سے منع کر رہے ہیں، کیوں منع کر رہے ہیں اس کی وجہ سمجھنے نہیں دی جاتی، اس کے بجائے یہ کہہ دیا جاتا ہے یہ گستاخ رسول ہیں، یہ اللہ کے رسول کے نام پہ درود پڑھیں تو بھی ان کو تکلیف ہوتی ہے، یہ درود سے روکتے ہیں۔ حالانکہ وہ اگر دیکھیں جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اذان سے پہلے درود ہے، وہی کہہ رہے ہیں کہ اذان کے بعد، اذان سے پہلے درود نہیں پڑھنا ہے، وہی کہہ رہے ہیں کہ اذان کے بعد درود پڑھنا چاہیے، اللہ کے نبی کا حکم ہے۔ اب ظاہر بات ہے اگر یہ گستاخ ہوتے یا درود سے ان کو تکلیف ہوتی تو بعد والے درود کا ذکر نہ کرتے، بعد والے درود کا کبھی حکم نہ دیتے۔ یہ جو ہے شبہات کے پیدا کرنے کا طریقہ ہے کہ یہ جو اہل بدعت ہیں، یہ جو بدعتی حضرات ہیں، یہ اس انداز سے لوگوں کے اندر کنفیوژن پیدا کرتے ہیں، لوگوں کے اندر شبہات پیدا کرتے ہیں۔ اسی لیے جب کبھی ایسی کوئی بات آئے نا یہ گستاخ رسول، مسئلے کو سمجھیں، آپ مسئلے کو سمجھیں کیا ہے۔ یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ درود پڑھنا ناجائز ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو درود ہے عام اوقات میں آپ کثرت سے پڑھو، لیکن کسی عبادت سے پہلے اپنی طرف سے درود کے لیے وقت خاص کر لینا، اذان سے پہلے درود، اقامت سے پہلے درود، یہ جو درود کے مقامات اپنی طرف سے متعین کرنا، یہ اللہ کے نبی کی شریعت میں اپنی طرف سے اضافہ کرنا ہے اور یہ بدعت ہے۔ اور اگر میں کہوں تو آپ تعجب نہ کریں، حضرت عائشہ کہتی تھی امام مالک ایسا اضافہ کرنے والے کو کہتے تھے یہ لوگ گستاخ رسول ہیں اور ایسے لوگ نبی پر خیانت کا الزام لگا رہے ہیں، نعوذ باللہ۔ یعنی وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کو چاہیے تھا کہ آپ یہ بھی بتاتے کہ یہاں بھی درود پڑھنا ہے، لیکن اللہ کے نبی نے خیانت کی، بتائے نہیں، ہم بتا رہے ہیں کہ یہاں بھی درود پڑھنا چاہیے۔ تو گستاخ کون ہوئے، گستاخ رسول کون ہوئے؟ وہ جو خامخا اپنی طرف سے درود بڑھا رہے ہیں، یا وہ لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں نبی نے جہاں جیسے کرنے کے لیے کہا اتنا کرو، نبی نے جہاں درود پڑھنے کے لیے کہا وہاں درود پڑھو، اپنی طرف سے اس کو خاص مت کرو۔ یہ ہوتا ہے اہل بدعت کا طریقہ جو شبہات لوگوں کے اندر پیدا کرتے ہیں۔ اچھی بات، ایک اور مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں، ایک اور مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں۔ دیکھیے آپ اگر جو ہے دیکھیں گے، جب آپ توحید کی بات کرتے ہیں، اولیاء کرام کی احترام کے نام پر جب یہ لوگ وہ سارے کام کرتے ہیں جو اللہ کے ساتھ ہونے چاہیے غیر اللہ کے ساتھ کرتے ہیں، آپ یہ بات جانتے ہیں کہ نہیں؟ کتنے لوگ ہیں مزارات پہ جا کے اولاد مانگتے ہیں، مزارات پہ جا کے بیماری کی شفا مانگتے ہیں، مزارات پہ جا کر اپنے کسی وفات شدہ آدمی کی موت ہو چکی اس کے لیے جو ہے سفارشوں کے طلبگار، کیا کچھ نہیں کرتے وہاں جا کر۔ جب اس کو سمجھانے کے لیے کہا جاتا ہے کہ یہ اولیاء یہ انتقال کر گئے، ان کے ہاتھ میں اللہ نے کچھ نہیں دیا ہے، یہ جو ہے بے بس ہیں، بے سہارا ہیں، یہ کہا جاتا ہے، تو اب مسئلے کو مسئلے سے دلیل دینا چاہیے، نہیں نہیں یہ کر سکتے ہیں، اس کی یہ دلیل ہے، اس پہ بات نہیں کرتے، فوراً سامنے والے کو الزام۔ یہ جو ہے اولیاء کے گستاخ، یہ اولیاء کو نہیں مانتے، یہ اولیاء کو نہیں مانتے، یہ گستاخ ہیں اولیاء کے۔ یہ جو بات کہی جاتی نا، اصل مسئلہ یہی، دیکھیے کہ اس قسم کے شبہات لوگوں میں پیدا کیے جاتے ہیں کہ ایک آدمی صحیح حقیقت تک نہ پہنچے، یہی الجھ کر رہ جائے۔ اب ایک بھولا بھالا مسلمان یہ سوچتا ہے میں گنہگار انسان، میں جو ہے بہت کچھ میرا غلط کار، خطا کار انسان، ان بزرگوں کے بارے میں میرے دل میں کچھ غلط آ گیا، میں برباد ہو جاؤں گا، ڈر جاتا ہے آدمی، اس لیے کہ اس کو ڈرا دیا گیا ہے کہ یہ کہنا کہ اولیاء کو اللہ نے کسی قسم کے اختیار نہیں دیا، یہ گستاخی ہے اولیاء کی۔ جیسے ہی یہ کہا گیا وہ آدمی ڈر گیا اور اپنے دین کے بارے میں کنفیوژن کا شکار، اور کہہ دیا نہیں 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 میں اس مسئلے پہ بات ہی نہیں کروں گا۔ یہ ہوتا ہے ہمارے اپنے اندر لوگ جو شبہات پیدا کرتے ہیں بدعتیوں کی طرف سے، اور یہی مسئلہ اہل بدعت سے آگے نکل کر مسلک پرستی کی جب بات آتی ہے، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، ہمارا ماننا یہ کہ سارے علماء ہمارے علماء، یعنی امت کے علماء میں سے، اور ان علماء نے صحیح بات کیا ہو سکتی ہے بتانے کی کوشش کی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کی بتائی گئی ہر بات صحیح ہے۔ صحیح بات بتانے کی کوشش کرنا الگ ہے، اور ان کی بتائی ہوئی ہر بات کا دلیل کی روشنی میں صحیح ہونا الگ ہے۔ ہمارا ماننا یہ ہے کہ دلیل کی روشنی میں کسی مسئلے میں امام حنیفہ صحیح ہوتے ہیں، کسی مسئلے میں امام شافعی صحیح ہوتے ہیں، کسی مسئلے میں امام مالک، کسی میں امام احمد بن حنبل، اور کسی مسئلے میں ہو سکتا ہے کہ حق اور حقیقت اس کے برخلاف ہو۔ جیسے ایک مثال آپ کے سامنے دوں،
چاروں فقہا کے پاس عام طور پہ یہ بات ہے کہ صف میں جب آدمی کھڑے ہو امام کو تھوڑا سا قدم آگے کھڑا ہونا چاہیے صف میں. کب؟ جب امام کے بازو لوگ کھڑے ہوں. مصلی ہو تو ٹھیک ہے, مصلی میں امام تو ایک صف آگے کھڑا ہوتا ہے, لیکن اگر ایک ہی صف میں جگہ کی تنگی کی وجہ سے امام کھڑا ہو تو تھوڑا سا آگے کھڑا ہونا چاہیے. فقہا کے پاس مسئلہ, لیکن اس کی کوئی واضح دلیل نہیں ملتی. اس کے برخلاف پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ حضرت ابن عباس اللہ کے نبی کے ساتھ رات میں اٹھ کر کھڑے ہوئے نماز کے لیے, تو بازو بائیں طرف کھڑے ہو گئے, اللہ کے نبی نے پیچھے سے گھما کر ان کو اپنے دائیں طرف کھڑا لیا. اس حدیث کے الفاظ سے معلوم ہوتا ہے اللہ کے نبی نے حضرت ابن عباس کو اپنے سے ذرا پیچھے نہیں کھڑایا, برابر کھڑا کر لیا. اب اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ مسئلہ صحیح دلیل کی روشنی میں یہ ہے. اب ایسا جب مسئلہ بیان کیا جاتا ہے تو دلیل کا جواب دلیل سے ہونا چاہیے, لیکن یہاں دلیل کا جواب دلیل سے نہیں ہوتا, فوراً کہہ دیا جاتا ہے یہ علماء کے گستاخ, یہ ائمہ کے گستاخ, یہ فقہاء کرام کے گستاخ ہیں, یہ علماء کو نہیں مانتے, اپنے آپ کو علماء سے بڑا سمجھتے ہیں, یہ امام ابو حنیفہ سے زیادہ سمجھدار ہو گئے کیا, امام شافعی سے زیادہ سمجھدار ہو گئے کیا, امام مالک سے زیادہ سمجھدار ہو گئے کیا. یہ جو ہے کنفیوژن پیدا کرنے کے لیے یہ شبہات لوگوں کے اندر پیدا کیے جاتے ہیں, یہ طریقہ ہوتا ہے ہمارے اپنے مسلمانوں کا داخلی مسئلہ. اور ایسے ہی آپ جانتے ہیں دیوبندی مکتب فکر سے تعلق رکھنے والے حنفی جو حضرات ہیں ان کی طرف سے اہل حدیثوں پر جو الزام لگتا نا, ان میں سے ایک یہ بھی کہ گستاخ صحابہ ہیں. کیوں گستاخ صحابہ ہیں؟ اس لیے گستاخ صحابہ ہیں کہ طلاق کے مسئلے میں حضرت عمر کا فتویٰ 3-3 حضرت عمر نے نافذ کر دیا, یہ اہل حدیث نہیں مانتے. تراویح حضرت عمر نے 20 پڑھائی, یہ لوگ نہیں مانتے. سیدھا سیدھا مسئلہ ہمارے پاس, میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا. ہمارا ماننا یہ ہے کہ اللہ کے نبی کے زمانے میں جب 3 طلاق دینے والے کی طلاق ایک شمار ہوتی تھی, وہی اصل ہے, وہی باقی رہے گی. حضرت عمر نے جو 3 طلاق کو 3 نافذ کر دیا, اس کے پیچھے ایک مقصد تھا کہ لوگوں نے طلاق کو کھلواڑ بنا لیا تھا, بطور سزا کے حضرت عمر نے نافذ کیا. ہمارا ماننا ہے کہ آج بھی اگر کوئی قاضی یہ دیکھتا ہے کسی علاقے میں ایسا ہو رہا ہے کہ لوگوں نے طلاق کو مذاق بنا لیا ہے, وہ پہلے سے لوگوں کو اعلان کر کے بتا دے جیسے حضرت عمر نے کیا, آج کے بعد اگر کوئی طلاق دینے کا صحیح طریقہ سیکھے بغیر ایسے ہی طلاق کو مذاق بنا لے, میں 3-3 شمار کر لوں گا. حضرت عمر کی اس طریقے پہ عمل ہو سکتا ہے کسی خاص حالت میں, لیکن اصل جو مسئلہ ہوگا وہ نبی کی سنت ہی ہوگی کہ 3 بھی طلاق دی گئی, اللہ کے نبی نے اسے ایک ہی شمار کیا, حضرت ابو بکر نے اسے ایک ہی شمار کیا, خود حضرت عمر نے اپنی خلافت کی ابتدائی 2 سال ایک ہی شمار کیا. اب جب ہم یہ کہتے ہیں اور ایسے ہی تراویح کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر کے سلسلے میں یہ بات ثابت نہیں ہے, زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ حضرت عمر نے بھی 8 ہی رکعت پڑھانے کا حکم دیا تھا, جیسا کہ محققین نے لکھا, شیخ الوانی نے اپنی کتاب قیام اللیل میں بڑی تفصیل کے ساتھ لکھا. جب ہم یہ کہتے ہیں, اب مسئلے کا جواب دلیل کا دلیل سے آپ دیں, بات صحیح رہتی ہے, آپ دلیل کی بنیاد پہ اختلاف, فوراً کہتے ہیں گستاخ صحابہ, یہ صحابہ کے گستاخ ہیں, یہ صحابہ کو نہیں مانتے. یہاں مسئلہ صحابہ کو ماننے نہیں ماننے کا نہیں, یہ اللہ کے نبی کی حدیث, اللہ کے نبی کی بات کے مقابلے میں آپ صحابی کی بات کو لا رہے ہیں, تو ہم دونوں میں موازنہ کر کے یہ بتا رہے ہیں کہ اللہ کے نبی کی بات اصل ہے, وہی سنت ہے, وہی باقی رہے گی. بقیہ حضرت عمر سے اگر کوئی مسئلہ ثابت بھی ہوگا وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے بعد جس خاص حالت میں حضرت عمر نے بتایا وہاں عمل ہوگا, ورنہ سنت تو اللہ کے نبی کی سنت ہوگی. یہ بولنا یہ گستاخ صحابہ ہے, یہ صحابہ کے ساتھ گستاخی کرتے ہیں. یہ ہوتا ہے لوگوں کے اندر شبہات اور کنفیوژن پیدا کرنا. میں بہت لمبی باتیں میں بہت تفصیل میں نہیں جاؤں گا, مثالیں اتنی ساری ہیں کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. اور ایسے ہی ہوتا ہے, دیکھیے کہ کسی بھی عالم دین کے بارے میں, کسی بھی ایک شخصیت کے بارے میں مشہور کر دیا جاتا ہے کہ یہ صاحب جو ہیں یہ بڑے غلط آدمی, یہ صحابہ کو گالی دیتے ہیں, یہ ائمہ کا احترام نہیں کرتے, یہ فلاں نہیں کرتے. اہل حدیثوں کے بارے میں ایسا بہت بولا جاتا ہے. آپ یقین کریں اتنا زیادہ آپ کو نیٹ پر ملے گا, گستاخ رسول کہا جاتا ہے, ائمہ کے گستاخ کہا جاتا ہے, صحابہ کے گستاخ کہا جاتا ہے. یہ سب چیزیں شبہات ہیں جو لوگوں کے اندر پیدا کیے جا رہے ہیں. آپ مسئلہ دیکھیے نا,
دلیل کی روشنی میں مسئلہ دیکھیے تو بات آپ کے سامنے واضح ہو جائے گی. اور یہ بات یاد رکھیں، جب آپ قریب آ کر مسئلہ سمجھیں گے آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ ان میں سے بہت ساری باتیں صرف الزامات ہیں، شبہات ہیں، حقیقت اس کے برعکس ہیں. یہ ائمہ کا بھی احترام کرتے ہیں، صحابہ کا بھی احترام کرتے ہیں، اولیاء کا بھی احترام کرتے ہیں، لیکن سب کا احترام کتاب و سنت کی تعلیمات کے بعد ہے، کتاب و تعلیمات سنت کی تعلیمات کے ساتھ ہے. یہ نہیں کہ احترام کے نام پہ کتاب و سنت کی تعلیمات کو چھوڑ دیا جائے، اولیاء کے احترام کے نام پہ شرکیہ کام بھی ہو رہے ہیں تو کہنے نہیں اولیاء کا احترام ہے اس لیے اس پہ بات ہی مت کرو. احادیث کا صریح اور صحیح مسئلہ ہو لیکن چونکہ فقہ حنفی میں نہیں اس لیے نہیں نہیں اس مسئلے پہ بات مت کرو، اگر بات کرو گے تو امام حنیفہ کے یا علماء احناف کے گستاخ ہو جاؤ گے، یہ نہیں ہو سکتی. آپ ایک بات، ایک مثال آپ کو دیتا ہوں. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ سعودی عرب میں، آپ جانتے ہیں آج جو سعودی عرب ہے، مان لیجئے کہ آج سے جو ہے کیا کہتے ہیں تقریباً 250 سال، لگ بھگ اندازن کہہ رہا ہوں 250 سال پہلے جو یہ دعوت انہوں نے پھیلائی اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین، 300 سال پہلے وہ جو توحید کی دعوت تھی نا، وہ آپ اگر دیکھیں گے تو الحمدللہ قرآن کی، حدیث رسول کی وہ سیدھی سیدھی تعلیم ہے. وہ توحید جو انہوں نے توحید کی دعوت دی وہ بہت عام تھی. ہندوستان کے اندر ایک واقعہ بڑا جو ہے مشہور ہے. یہ ایک طالب علم سعودی عرب کے یہاں رہتے تھے، پڑھنے کے لیے آئے ہوئے تھے. انہوں نے یہ دیکھا کہ ایک ہندوستان کے عالم ہیں، آدمی بڑے اچھے ہیں، یعنی وہ فی نفسی غلط آدمی نہیں، بہت دیندار، بڑے نیک آدمی بڑے، لیکن شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کا جب بھی ذکر کرتے ہیں ان کے بارے میں برا بھلا ہی کہتے ہیں، ہمیشہ ان کے بارے میں غلط ہی کہتے ہیں. اس کو تعجب ہوا کہ اگر کوئی آدمی غلط مزاج کا ہو، محض عصبیت میں، تعصب میں بول رہا ہوں، سمجھ میں آتا ہے، لیکن یہ آدمی شریف لگتا ہے، پڑھا لکھا عالم دین ہے، اور یہ کیسے شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات کی مخالفت کر سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کیا کیا، شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے کتاب التوحید، اس کتاب التوحید کا جو پہلا پیج ہے وہ نکال دیا. اس لیے کہ پہلے پیج پہ نام لکھا ہوتا ہے کتاب التوحید، لکھنے والے مؤلف کا نام لکھا ہوتا ہے محمد بن عبد الوہاب، یہ کہاں سے چھپی لگا رہتا ہے، وہ نکال دیا. اب پہلے صفحے سے عنوان ہے، عنوان کے مطابق آیت ہے، آیت کے مطابق حدیث ہے، اور حدیث کے بعد صحابہ یا تابعین میں سے کسی کا قول ملتا ہے تو وہی ہے. انہوں نے کیا کیا، شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے جو کتاب التوحید لکھی، اپنی باتیں اس میں اپنی طرف سے نہیں داخل کی. ایک مسئلہ عنوان انہوں نے باندھا اور اس مسئلے کو قرآن کی کون سی آیت سے ثابت کا ہوتا ہے، حدیث رسول میں سے کون سی حدیث سے ثابت ہوتا ہے، اور صحابہ تابعین وغیرہ کے اقوال میں سے کن کے اقوال اس کے مطابق ملتے ہیں ذکر کر دیے. اور دین یہی ہے، دین یہی ہے جو کتاب اللہ میں ہے، سنت رسول اللہ میں ہے، اور کتاب و سنت کے ساتھ صحابہ تابعین نے دین کو جیسے سمجھا وہی ہے. وہ کتاب نکال کر رکھ دی، ان کے ہاتھ میں دے دی، ان تک پہنچ گئی. اب وہ بیٹھے بیٹھے کتاب دیکھنے لگے، عالم آدمی ہے، پڑھ رہے ہیں، اور ان کو لگ رہا ہے کہ بات صحیح ہے، یہ جو مسئلہ بتا رہے ہیں اس آیت میں ہے یہ مسئلہ، اس حدیث میں ہے یہ مسئلہ، اور صحابہ تابعین کے اقوال بالکل بات سمجھ میں آ رہی ہے. کتاب پڑھنے لگے، تھوڑی دیر کے بعد یا چند دن کے بعد وہ جو طالب علم تھے انہوں نے عالم ہندوستانی عالم دین سے پوچھا، آپ نے جو کتاب پڑھی اس میں کیا غلط نظر آیا آپ کو، کیا غلط نظر آیا؟ انہوں نے کہا نہیں کچھ بھی تو غلط نہیں، سب صحیح ہے، جو بھی اس کتاب میں لکھا ہے سب صحیح ہے، اللہ کی کتاب ہے، یعنی مسئلہ ہے، مسئلے کے بعد اللہ کی کتاب یعنی قرآن مجید کا حوالہ ہے، سنت رسول اللہ کا حوالہ ہے، اور اس کے ساتھ جو صحابہ تابعین، اس میں کچھ غلط کیا ہے؟ تو اس طالب علم نے کہا کہ آپ جن کو منہ بھر بھر کے گالیاں دیتے تھے نا، برا بھلا بولتے تھے، محمد بن عبد الوہاب، یہی ان کی کتاب ہے، اور اسی کتاب کی وجہ سے ان کو گالیاں دی جاتی ہیں. تو پریشان ہو گئے، کہنے لگے لا حول ولا قوت الا باللہ، کیا ایسا ہے؟ تب تو اس آدمی پر ہم نے بہت زیادہ ظلم کیا، یعنی اس عالم دین پر ہم نے بہت زیادہ ظلم کیا کہ خامخواہ سنی سنائی باتیں جو لوگوں نے ان کے بارے میں ہمارے کانوں تک پہنچائی تھی ان کی بنیاد پہ ایک رائے قائم کر لی اور ہم ان کو غلط سمجھتے رہے، جبکہ بندے نے جو باتیں لکھی ہیں اپنی کوئی بات نہیں لکھی، قرآن و سنت کے حوالے سے جو باتیں تھیں وہ لکھی ہیں. یہ ہوتا ہے دیکھیے شبہات کا کردار، شبہات جو ہوتے ہیں یہ رکاوٹ بنا دیے جاتے ہیں اور رکاوٹ بن جاتے ہیں، کنفیوژن آدمی کے اندر پیدا کر دیتے ہیں. تو جس طرح معاندین اسلام، دشمنان اسلام، اسلام سے روکنے کے لیے شبہات کا سہارا لیتے ہیں، ایسے ہی اہل بدعت
سنت پر چلنے والوں کو سے روکنے کے لیے، سنت پر آنے سے روکنے کے لیے شبہات کا سہارا لیتے ہیں، اور یہ بات مسلک پر چلنے والے جو لوگ مسلک کی عصبیت میں اندھے ہوتے ہیں، وہ مسلک کی عصبیت میں کچھ اور دیکھنا نہیں چاہتے، وہ بھی اسی قسم کا کنفیوژن پیدا کرتے ہیں. آپ دیکھ لو میکزیمم لوگ، میجارٹی ان کی ہے جو لوگ ایسے ہی شبہات کی وجہ سے حق اور حقانیت سے دور رہتے ہیں. بہت کم لوگ ایسے ہیں جو واقعی معنوں میں پڑھ کے سمجھ کر ان کو سمجھ میں نہ آئے تو مخالفت کرتے ہیں، ورنہ عام طور پہ عوام الناس کا مسئلہ یعنی قسم کی شبہات میں گھر کر وہ جو ہیں حقیقت سے دور رہا کرتے ہیں. تو آج کے درس میں جو بات مجھے آپ کے سامنے ذکر کرنی تھی وہ یہ کہ شبہات جہاں سے پیدا ہوتے ہیں اس کا ایک دروازہ یہ بھی ہے کہ اسلام کے دائرے کے اندر یا مسلمانوں کے دائرے کے اندر اہل بدعت بھی اہل سنت کے بارے میں شبہات کو عام کرتے ہیں، کیسے کیسے طریقے اپناتے ہیں. کچھ مثالوں سے میں نے آپ کے سامنے بات رکھی. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان تمام شبہات کے دروازوں کو پہچاننے اور جہاں سے بھی یہ شبہات آتے ہیں ان سے اپنے آپ کو اپنے دین و ایمان کو بچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.